السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. چینل میں آپ کو خوش آمدید، ویلکم، مرحبا بكم الجميع. اور آپ سے درخواست ہے، ریکویسٹ ہے، چینل کو سبسکرائب کیجئے. اگر آن لائن قرآن پڑھنا چاہتے ہیں تو ہم سے رابطہ کیجئے. آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ دعا بعد فرائض، فرض نمازوں کے بعد کی دعا پڑھیں گے انشاءاللہ، ترجمے کے ساتھ، خوبصورت آواز میں، خوبصورت انداز میں. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم انت السلام، اللهم انت السلام. ٹھیک ہے، وقف کریں گے تو سلام پڑھیں گے، لمبا کریں گے، وقف نہیں کریں گے تو سلام. ٹھیک ہے، اللهم انت السلام ومنك السلام ومنك السلام. الہی تو سلامتی والا ہے، امن والا ہے. اللهم انت السلام، الہی تو سلامتی والا ہے. ومنك السلام، اور تجھ سے سلامتی ہے. ٹھیک ہے، اور تجھ سے سلامتی ہے. وإليك يرجع السلام، وإليك يرجع السلام، وإليك يرجع السلام، وإليك يرجع السلام. اور تیری طرف سلامتی رجوع کرتی ہے، اور تیری طرف سلامتی رجوع کرتی ہے. اللهم انت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا حينا ربنا، حينا ربنا بالسلام، حينا ربنا بالسلام، بالسلام. ٹھیک ہے، حينا ربنا بالسلام، بالسلام. حينا ربنا، ربنا بالسلام. اے ہمارے پروردگار، ہم کو سلامتی کے ساتھ زندہ رکھ. ٹھیک ہے، حینا، ہمیں زندہ رکھ. ٹھیک ہے، ربنا، اے ہمارے پروردگار، بالسلام، سلامتی کے ساتھ زندہ رکھ. اللہ آپ کو سلامت رکھے، اعضاء و جوارح کو سلامت رکھے، زندگی میں برکتیں عطا فرمائے، سامعین و ناظرین سب کی زندگی میں، اور آپ بھی تمام جائز حاجتوں کو پورا فرما دے. ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے. ٹھیک ہے، وادخلنا دار السلام، وادخلنا دار السلام، اور سلامتی کے گھر میں ہم کو داخل فرما. ٹھیک ہے، سلامتی کا گھر کون سا ہے؟ جنت ہے بھائی. اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. تمام سامعین و ناظرین کو اللہ اپنی رضا نصیب فرمائے، جنت الفردوس نصیب فرمائے. وَأَدْخِلْنَا، اور ہمیں داخل فرما، دار السلام، سلامتی کے گھر میں ہم کو داخل فرما. ٹھیک ہے،
اللہ آپ کو سلامتی کے گھر جنت میں بھی داخل فرما دے ہمیں بھی، اور اپنے پیارے گھر بیت اللہ حرم شریف کی زیارت نصیب فرما دے. وادخلنا دار السلام، اور سلامتی کے گھر میں ہم کو داخل فرما. دار گھر، سلامت، سلام کا معنی سلامتی. وادخلنا اور ہمیں داخل کر دیجیے. تبارکتا تباركت ربنا تباركت ربنا تباركت ربنا تباركت آپ برکت والے ہیں. ربنا اے ہمارے پروردگار، آپ کا نام برکت والا، آپ خود برکت والے ہیں. ربنا اے ہمارے پروردگار. وتعالیت اور بلند و بالا شان والے، ارفع اعلی شان والے. وتعالیت اور بلند، تعالی اس کا معنی بلند، تبارکتا برکت سے ہے، ٹھیک ہے. آپ کا نام، آپ خود برکت والے، آپ کا نام برکت والا. وتعالیت اور بلند ہے، عالی شان ہے، ارفع اعلی ہے، ٹھیک ہے. يا ذا الجلال يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اے صاحب عظمت جلال والے والإكرام اور بزرگی والے. يا ذا الجلال والإكرام اے صاحب عظمت اور بزرگی والے، ٹھیک ہے. وأدخلنا دار السلام تباركت ربنا وتعاليت وتعاليت يا ذا الجلال يا ذا الجلال والإكرام. جزاك الله خيرا. سامعين وناظرين آپ کی بہت مہربانی، اور آپ سے درخواست ہے لاسٹ میں چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے تاکہ روزانہ کی بنیاد پر آپ تک ویڈیوز پہنچتی رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبركاته.